بارش سے موسم سرد کیا ہوا، منافع خور بھی میدان میں آ گئے۔ گیس کی مصنوعی قلت پیدا کر کے اوگرا کی مقرر کردہ قیمتوں کی دھجیاں بکھیر دیں۔ گھروں میں گیس لوڈ شیڈنگ کے باعث شہری متبادل ذرائع ایندھن استعمال کرنے پر مجبور، مگر منافع خور عوام کی مجبوری کا فائدہ اٹھانے میں ہے مصروف۔ 115 روپے والی ایل پی جی 130 سے 150 روپے کلو میں بیچنے لگے۔ منافع خوری کے ستائے عوام حکومت سے نالا ہے، کہتے ہیں گھروں میں گیس دستیاب نہیں اور باہر ایل پی جی انتہائی مہنگی ہے۔ انتظامیہ اوگرا کی جانب سے مقرر کردہ قیمتوں پر عمل درآمد کروانے میں ناکام نظر آتی ہے، جس کا خمیازہ غریب عوام کو بھگتنا پڑتا ہے۔ کیمرامین مہران یونس کے ساتھ عبد القادر مدنی، لاہور نیوز۔